शुमार जो है वो प्रोजेक्ट्स हैं। मंडी बहाउद्दीन के लिए एक नई यूनिवर्सिटी का क़याम भी शामिल है, और मंडी बहाउद्दीन की आवाम भी ये चाहते हैं कि वो अपने वज़ीर आज़म को अपने दरमियान पाएँ, और जो तरक्याती पैकेज उन्होंने दिया उस हवाले से मंडी की आवाम वज़ीर आज़म इमरान खान का जो है वो शुक्रिया भी अदा करना चाहते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये एक तारीख़ी जलसा होगा कल 18 फरवरी को रोज़ जुम्मे को, और एक वालेहाना शानदार इस्तकबाल की जो है वो तैयारियां हैं। पूरे शहर जो है वो इस हवाले से मुतहरक है, एक जोश व खरोश नज़र आ रहा है यहाँ पर। मैंने ख़ुद भी अभी विज़िट किया है, अभी हम जलसागाह भी जा रहे हैं यहाँ से, और मैं समझता हूँ कि यहाँ से एक वाइब जाएगी, एक मैसेज जाएगा कि आपके इल्म में है कि इमरान खान ही वो लीडर हैं जिन्होंने हालिया पॉलिटिकल स्ट्रगल के दौरान बड़े बड़े अवामी इज्तिमात किए हैं, बड़ी बड़े अवाम को जो है वो मोबिलाइज़ किया। और आपके इल्म में है कि पिछले 3 साढ़े 3 साल से एक ब्लैक मेलिंग का जो है वो सिलसिला अपोजिशन जमातों की जानिब से जो है वो जारी है, और ये नाम नहाद बेसिकली अपोजिशन है। बुनियादी तौर के ऊपर तो ये एक ब्लैक मेलर्स का एक टोला है जो आए रोज़ किसी न किसी बहाने से कोई ना कोई हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश जो है वो बनाने के अंदर रहता है। और आपने देखा कि जिस तरह हमारे बड़े बड़े अवामी इज्तिमात, बड़े बड़े तारीख़ी जो है वो जलसे हुए, तो इन्होंने कहा हम तहरीक चलाएंगे। तो तहरीक का आगाज़ हुआ और हमें कहा गया आर या पार लाहौर में मीनार पाकिस्तान के जलसे में होगी। आर या पार वालों का जलसा भी नाकाम हुआ, गली गली महल्ला मोहल्ला मिन्नत समाजत के बाद भी लोग नहीं आए, और आप देख रहे हैं कि आज आर या पार वाले जगह जगह जो है वो ख़वार होते फिर रहे हैं। यानी कि शहबाज शरीफ ने जो है वो आसिफ अली जरदारी के पांव पकड़े हुए हैं, और शरीफ ख़ानदान के बारे में तो वैसे ही मशहूर है कि जब ये इक़्तिदार में होते हैं तो ये ताकत में होते हैं, ताकत के नशे में ये गर्दन से पकड़ते हैं। जब ये इक़्तिदार से बाहर हों तो ये घुटनों को हाथ लगाते हैं। और आपके ये भी इल्म में है कि 20-22 साल बाद जो है उनको थानेदार ने जो है वो चौधरी साहब की भी इयादत जो है वो याद करवा दी। तो बुनियादी तौर के ऊपर ये सब जो है वो जेलों का माल है, और ये बड़ा एक वाज़ेह पैगाम है कि जिसने मुल्क को लूटा है, ख़ास तौर के ऊपर कल 18 फरवरी है, शहबाज शरीफ के ऊपर फ़र्द जुर्म जो है वो आयद होने जा रही है, और वो फ़र्द जुर्म 16 अरब रुपया रमज़ान शुगर मिल के जो मुलाजमीन हैं उनके अकाउंट्स के अंदर अरबों रुपया आ जाता है। बेनामी अकाउंट्स के अंदर 14 मुलाजमीन में, उनमें से एक मुलाजम जिसका नाम मकसूद चपड़ासी है, जो 4 अरब रुपया उसके अकाउंट में आ जाता है। 10,000 तनख्वाह का वो मुलाजिम है, चाय पिलाने का वो रमज़ान शुगर मिल के अंदर काम करता था, उस चपड़ासी के अकाउंट में 4 अरब रुपया आ जाता है। एक ऐसा शख्स जो दुनिया से प्यारा हो गया उसका अकाउंट भी ये चलाते रहे। मसरूर अनवर नामी शख्स इनके अकाउंट में पैसे जमा करवाता रहा, तो उस पर कल फ़र्द जुर्म आयद हो रही है। यही वजह है कि शहबाज शरीफ घबराहट के अंदर कभी इधर टामक टोइयाँ मार रहे हैं, कभी उधर टामक टोइयाँ मार रहे हैं, और एक दूसरे को घसीटने वाले जो है वो आज एक दूसरे की लूटी हुई दौलत का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए जमा हुए हैं। और बुनियादी तौर के ऊपर मेरी लंदन में क्या मेरी पाकिस्तान के अंदर कोई प्रॉपर्टी नहीं है। अभी मरियम सफदर ने मीडिया से टॉक की, वो कहती हैं जी नैब के पास कोई सबूत है तो नैब सबूत लेकर आए। आज सबसे बड़ा सबूत तो आपकी अपनी गुफ्तगू थी, जहां मरियम ने ये कहा था मेरी लंदन में क्या, मेरी तो पाकिस्तान के अंदर कोई प्रॉपर्टी नहीं है। उसको बाद में झूठा उनके भाई ने साबित किया है कि निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए 2016 में उन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह ये 4 फ्लैट्स जो लंदन में हैं ये हमारे हैं, और इन 4 फ्लैट्स की जो बेनिफिशियल ओनर हैं, जो ट्रस्टी हैं, वो उनकी हमशीरा मरियम सफदर हैं। और बाद में पता चला मोज़ैक फंज़ैका के डॉक्यूमेंट से कि इन 4 फ्लैटों की जो बेनिफिशियल ओनर हैं वो मरियम सफदर हैं। और नून लीग हमेशा जो है वो जाल साजी के अंदर नंबर 1 रही है, हमेशा फ्रॉड के अंदर नून लीग जो है वो नंबर 1 रही है। हमेशा जो है वो ये शरीफ डॉक्ट्राइन है इनका कि ये कभी वीडियोस का सहारा लेंगे, कभी ऑडियोस का सहारा लेंगे, कभी ब्रीफ केस का सहारा लेंगे, कभी ये लोगों को टेलीफोन कॉलिंग करके फैसले लिखवाएंगे, कभी लोगों को रास्ते से हटवाएंगे। जब तक इनकी दाल ना गले तो ये इस किस्म के ओछे हथकंडों के ऊपर उतर आते हैं। तो इनको ये मैं कहता हूँ कि 3 साढ़े 3 साल तो इल्तवाएँ आप लेते रहे हैं। 17 बार मरियम सफदर ने अपने केस की जो है वो इल्तवा ली, और आज ये कहना आप
وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فروخ حبیب منڈی بہاؤدین میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کل عظیم الشان جلسہ ہوگا، ابھی جلسہ گاہ کا دورہ بھی کریں گے اور انتظامات کا جائزہ بھی لیں گے۔ وہ ثابت شدہ ہے، وہ کیلبری فونڈ اس وقت آیا ہی نہیں تھا جب آپ نے ٹرسٹ ڈیڈ بنا لی تھی۔ اتنے بڑے جو ہیں وہ فراڈیے ہیں، فراڈیے نمبر 1 ہے، ان کا نام تو گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کے اندر جو ہے وہ آنا چاہیے۔ ان فراڈیوں کا ان کو بھی جواب دینا پڑے گا، اور وہ سارے فراڈیے جو لندن میں مفرور ہو کے بیٹھے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ملک کے اندر واپس آنا ہے۔ اس کے علاوہ کردار کشی کے اوپر بڑی باتیں کرتے ہیں۔ میں ان سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ بی بی شہید کا کیا قصور تھا جن کے بارے میں یہ کردار کشی کرتے تھے؟ نصرت بھٹو کا کیا قصور تھا جن کے بارے میں یہ کردار کشی کرتے تھے؟ اور مریم صفدر کا ان لوگوں کی آ کے حمایت کرنا جو لوگ ٹویٹر کے اوپر خاتون اول کے متعلقہ یا پرائم منسٹر کے متعلقہ گندے گلیز ٹرینڈز چلاتے ہیں، ان کی حمایت آگے مریم صفدر کرتی ہیں، جس سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ ان ساری جو ٹویٹر کے اوپر غلیظ اخلاقیات سے گری جتنی بھی کیمپینز ہیں وہ مریم صفدر کی ہدایت کے اوپر جو ہے وہ چلائی جاتی ہیں۔ اس کی موجد یہ ہیں، تو میں یہ ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اتنا ہی کریں جتنا آپ جو ہے وہ برداشت کر سکتے ہو۔ اور یہ بھی میں ان کو بتانا چاہتا ہوں، ان کو میں تنبیہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے جو اوچھے ہتھ کنڈے ہیں ان ہتھ کنڈوں سے جو ہے وہ باز رہیں۔ سیاست ہے، سیاسی میدان کے اندر آ کے مقابلہ کریں، ہمارے پہ تنقید کریں، ہماری کارکردگی کے اوپر تنقید کریں اگر آپ کے پاس کوئی جائز بات ہے، لیکن آپ کسی کی گھر کے حوالے سے اخلاقیات سے گری حرکت اگر کریں گے تو اس کے اوپر پھر قانون بھی جو ہے وہ حرکت کے اندر آئے گا۔ اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے ساتھ بھی کوئی پھر نرمی کی جو ہے وہ توقع نہ رکھے۔ اس کے علاوہ میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب یہ 5 سال بھی پورے کریں گے، اگلے 5 سال بھی آئیں گے، اور ان سب چوروں لٹیروں ڈاکوؤں کی جو آخری آرام گاہ ہے وہ ان کی اڈیالہ جیل ہے، یہ اڈیالہ جیل جائیں گے۔ ہمارا صحت کارڈ عوام کے لیے ایک بہت بڑا فلاحی منصوبہ بن چکا ہے، اور انشاءاللہ جہاں ہم بیٹھے ہیں منڈی بہاؤدین گوجرانوالا ڈویژن کی اگلی باری ہے، اس کا صحت کارڈ جو ہے وہ بہت جلد یہاں سے بھی اناگریٹ ہو جائے گا۔ پنجاب کی 72% آبادی کو صحت کارڈ جو ہے وہ مل چکا ہے۔ 400 ارب روپیہ پنجاب حکومت خرچ کر رہی ہے۔ 740 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ اس سال پنجاب حکومت کا موجود ہے۔ پی ایس ڈی پی کا بجٹ اس کے اندر جو ہے وہ شامل کر کے بڑی تیزی سے یونیورسٹیاں بنائی جا رہی ہیں، ہاسپٹلز بنائی جا رہے ہیں، شہروں کا جو روڈ نیٹ ورک ہے، شہروں کی جو کنیکٹیوٹی ہے اس کو بہتر کیا جا رہا ہے۔ 10 نئے ڈیمز وزیر اعظم عمران خان کی حکومت بنا رہی ہے۔ 1967 کے بعد تربیلا ڈیم کے بعد 10 بڑے ڈیمز بن رہے ہیں جس کے ذریعے سستی بجلی ممکن ہو سکے گی۔ اور آج آپ نے دیکھا کہ مائکروسافٹ کے جو بانی ہیں، جو مائکروسافٹ کے وہ بل گیٹس جو کہ پولیو ریڈیکیشن کے حوالے سے پوری دنیا کے اندر کام کر رہے ہیں، اور بل گیٹس آپ کے علم میں ایک دنیا کے امیر ترین لوگوں کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے، وہ آج وزیر اعظم عمران خان کی حکومت میں پاکستان تشریف لائے۔ وزیر اعظم عمران خان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جو کوششیں ہیں صحت کے شعبے کے حوالے سے اس کو بھی انہوں نے سراہا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ جو وزیر اعظم صاحب نے یہ بات تھی کہ عمران خان صاحب کے آنے کے بعد، وزیر اعظم بننے کے بعد، میں سمجھتا ہوں کہ ان ممالک کے سربراہوں نے بھی پاکستان کا دورہ کیا جو کہ 10 12 سال سے پاکستان جو نہیں آئے تھے۔ بل گیٹس ایسے لوگ جن کی دنیا کے اندر ایک اپنی پہچان ہے، جو دنیا کے اندر جو ہے وہ سوشل ویلفیئر ورک کے حوالے سے ایک پہچان رکھتے ہیں، وہ بھی وزیر اعظم عمران خان کی جو کوششیں ہیں ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ آج پاکستان بھی آئے، اور پاکستان آ کر انہوں نے ہماری NCOC کا بھی وزٹ کیا، پاکستان کی جو خدمات ہیں ان خدمات کو بھی سراہا۔ انشاءاللہ جو ملک ہے اس ملک کو ہم آگے لے کے جائیں گے، اور جو ایک مہنگائی کا عالمی سطح کے اوپر طوفان آیا ہوا ہے اس سے ہماری جو پاکستان کی عوام ہے اس کے اوپر بھی ہمارے لیے جو ہے وہ ایک بوجھ آیا ہے، ایک چیلنج آیا ہے۔ انشاءاللہ اس سے بھی ہم نمٹیں گے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کے اوپر جو ہے کسی طریقے سے اس بوجھ کو جو ہے وہ کم کریں۔ اس حوالے سے بھی آئندہ جو ہمارا پنجاب کے اندر کامیاب پاکستان پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے، جس کے لیے بلا سود ہم نوجوانوں کو جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کو 5 لاکھ روپیہ قرض فراہم کریں گے، 27 لاکھ روپیہ لوگوں کو گھر بنانے کے حوالے سے دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ صحت کارڈ، احساس پروگرام، کامیاب پاکستان پروگرام، کامیاب جوان پروگرام، یہ وہ پروگرامز انشاءاللہ ہیں جس سے عوام کے لیے جو ہے وہ بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ ریلیف ثابت ہے۔ جی
ذرا ایک کلیریفیکیشن کر دیں کہ جلسہ کل ہے جی کل کچھ لوگوں میں ابہام ہے کہ 20 نہیں جلسہ میں نے جس طرح بتا دیا روز جمعہ 18 کل فروری 2 بجے ہاں جی بروز جمعہ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب منڈی بہاؤدین جو ہے وہ تشریف لے کر آ رہے ہیں اور یہیں پہ جو ہے وہ جلسہ ہوگا. جلسے کی جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ تیاریاں جو ہیں وہ بھرپور ہیں. یہاں پر ورکرز موبلائز ہیں. منڈی بہاؤدین کے شہر کے لوگ, منڈی بہاؤدین کے تمام گاؤں ایریا کے لوگ, چاہے وہ کسان ہوں, بزرگ ہوں, نوجوان ہوں, طالب علم ہوں, ہر شہر کا طبقہ فکر جو ہے وہ اپنے وزیر اعظم کو دیکھنا بھی چاہتا ہے اور جلسے میں ان کا استقبال کرنے کے لیے اور ان کا جو ترقیاتی انہوں نے ایک اونرشپ لی ہے منڈی بہاؤدین کی, اس کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتے ہیں. اور فرق صاحب ہمارے لیے بڑی عزت کی بات ہے کہ پرائم منسٹر نے منڈی بہاؤدین کا انتخاب کیا ہے. میرے کہنے پہ رات کو بھی میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ سینٹرل پنجاب ہے اور انشاءاللہ تعالی سینٹرل پنجاب جو ہے وہ پی ٹی آئی کا گڑھ بنے گا. یہ جو پہلے چور ڈاکو تھے نا جی, ان کا زمانہ اب ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کل جلسہ ہونے جا رہا ہے, اپوزیشن کی طرف سے مہنگائی کے حوالے سے کافی ایک امپریشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عالمی سطح کے ایجنڈے کو آپ عوام تک کیسے پہنچائیں گے, اور دوسری یہ بتائیے کہ آپ ایکسپیکٹیشن کیا رکھ رہے ہیں, عوام کیا حکومت کا ساتھ دے گی اس جلسے میں؟ نہیں دیکھیں, یقیناً عوام جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دے گی. دیکھیں دو چیزیں ہیں. عمران خان صاحب نے اقتدار میں آ کے نہ تو فیکٹریاں لگائی, نہ ہی ان کے بچے جو ہے وہ باہر بیرون ملک بیٹھ کے پراپرٹیوں کے کاروبار کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے جو بھی اقدامات لیے ہیں عوام کے لیے لیے ہیں. بنیادی طور کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کے نہ 5 کیمپ آفیسز ہیں, نہ وہ 777 جہازوں کے اوپر جو ہے وہ دورے کرتے ہیں, نہ ہی وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ثوابدیدی فنڈز ختم کیے آتے ساتھ. عمران خان صاحب نے جو اپنا وزیر اعظم آفس اور وزیر اعظم ہاؤس کا جو سال کا 3 سالوں کا جو 3 ارب کا بجٹ تھا, اس میں سے بھی 1 ارب 10 کروڑ روپیہ کم خرچ کیا اور وہ قومی خزانے کے اندر جمع کروایا. یہ وزیر اعظم ہے جن کو عوام کے ٹیکس پیئر کا انہیں احساس ہے. جہاں تک رہ گئی بات مہنگائی کے حوالے سے, ہم پہ ایک تنقید ہوتی ہے. میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کیا جو امریکہ میں امریکی صدر کے اوپر تنقید ہو رہی ہے مہنگائی کے حوالے سے, تو کیا اس کا ذمہ دار بائیڈن ہے؟ جو یو کے جورس بانسن کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ وہاں بجلی کے, گیس کے, کھانے پینے کی چیزوں کے, پیٹرول کی پرائسز میں اضافہ ہو گیا, کیا اس کے ذمہ دار وہ ہیں؟ یہ ایک عالمی سطح کے اوپر پرائسز کا انپریسیڈنٹڈ جو ہے وہ پرائس ہائیک آئی ہوئی ہے. دنیا کے اندر 50 سالہ مہنگائی کے جو ہے وہ ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں ہر جگہ کے اوپر. $40 والا پیٹرول $95 کے اوپر پہنچ گیا. $400 والا یہ جو خوردنی تیل جس میں ہم کھانا پکاتے ہیں, بناسپتی گھی جو آپ کا ہے, یہ $400 فی ٹن تھا جو کہ $1300 کے اوپر چلا گیا. 70% دالیں ہم جو ہیں وہ اپنی باہر سے امپورٹ کرتے ہیں, اس کا ایک بوجھ امپیکٹ ہوا. لیکن آپ دیکھیں کہ کون سی ایسی حکومت آئی ہے جس نے آج تک سیل ٹیکس پیٹرول کے اوپر زیرو کیا ہو. کوئی سیل ٹیکس آج حکومت چارج نہیں کر رہی, اور ہمارے پاس اختیار ہے کہ ہم 17% سیل ٹیکس لگائیں. 17% سیل ٹیکس لگا دیں تو پیٹرول کی قیمتیں مزید جو ہے وہ بڑھ جائیں. لیکن ہم اپنی آمدن کے اوپر جو ٹیکس ہے وہ حکومت کی آمدن ہوتی ہے, اس آمدن کے اوپر ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں, ہم بوجھ عوام کے اوپر نہیں ڈال رہے. اور ہماری کوشش ہے کہ جیسے ہی عالمی سطح کے اوپر قیمتیں نیچے آئیں گی اس کا فوری ریلیف ہم پاس آن کریں گے, اور ماضی میں بھی ہم نے کیا. سر میرا سوال 2 پورشن میں. پہلا پورشن یہ ہے کہ آج آپ جس سلسلے کے لیے آئے ہیں عمران خان کے لیے, یہ کہنا غلط نہیں ہے کہ منڈی بہاؤدین میں مسلم لیگ نون کو کلین سویپ کر کے حاجی برادران نے, حاجی امتیاز صاحب نے, جو بھی جاز صاحب نے یہ ثابت کیا کہ یہ پی ٹی آئی کا گڑھ ہے, کیونکہ یہ 20 لاکھ کی آبادی کا ڈسٹرکٹ ہے. اور جتنے جلسے انہوں نے الیکشن سے پہلے کیے, یہ قائد اعظم گراؤنڈ کا ریکارڈ ہے کہ اس کو کوئی بھر نہیں سکا ان سے زیادہ. یقیناً اس دفعہ بھی ان کی جو محنت ہے وہ بہت زیادہ اچھی ہے. کارکردگی کی بنیاد پر یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے, یقیناً بہت بڑا جلسہ ہوگا. سر میرا دوسرا اسی کا دوسرا حصہ ہے کہ جب یہ حکومت آئی تھی تو انہوں نے بلند و بانگ دعوے کیے تھے کہ یہ جتنے بھی صحافی ہیں ان کا ساتھ دیں گے, صحافت کا گلا نہیں دبایا جائے گا. سر آج نیوز 1 کی بندش کو 7 دن ہو چکے ہیں, آپ اس کمیٹی کے ممبر بھی ہیں, آپ نے سر اس کی زندہ مثال یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی وی جو ہماری پی ٹی سی ایل کی ویب سائٹ ہے, جو کیبل ہے پی ٹی سی ایل کی, اس پہ 7 نمبر سے نیوز 1 کو 140 نمبر پہ لایا گیا. اسی طرح دیگر بڑے شہروں میں بھی نیوز 1 کو بالکل آخری نمبر پہ لے جایا جائے.
सर हमारी काइंडली आपसे ये गुजारिश है कि जब मैं आपका सवाल आगे मैं जवाब देता हूँ। देखिए, बुनियादी तौर के ऊपर जो चौधरी बरादरान हैं, चौधरी बरादरान से मुराद जो हमारी चौधरी इजाज साहब, चौधरी इम्तियाज़ साहब और इनकी हाजी बरादरान आप इनको कह लें, जो इनकी फैमिली है जो मंडी बहाउद्दीन से, इनका मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो है वो खदमात हैं। इसी तरीके से जो हमारे दीगर यहाँ से मुंतखब अरकान हैं, उसमें तारिक रायका साहब शामिल हैं, उसमें हमारे गुलरेज़ चंद साहब हैं, चंद फैमिली है, नज़र गोंदल साहब हैं, उनके भाई यहाँ पर बैठे हैं। ये सारी जो फैमिली है पीटीआई के जितने यहाँ पर जो कारकुनान हैं, जो टिकट होल्डर हैं, जो साबका अहदेदारान हैं, साबका टिकट होल्डरान हैं, मैं समझता हूँ कि सबकी जो है वो एफ़र्ट्स हैं मंडी बहाउद्दीन के लिए। मैं उन सबको, पुराना मेरा मंडी में जो है वो आना जाना है। यहाँ पे ये मुनव्वर तबस्सुम खड़ा है, हमारा पुराना साथी है आईएसएफ का। यहाँ पर हम आईएसएफ के दौर में भी विजिट्स करते रहे हैं। तो मैं उन सबकी एफर्ट्स को जो है वो कदर की निगाह से देखता हूँ, उसको एक्नॉलेज करता हूँ। यही वजह है कि वज़ीर आज़म साहब ने जो अवामी राब्ता मुहिम है, अवामी राब्ता मुहिम के आगाज़ के हवाले से यहाँ पर उनको पता है कि यहाँ पर उनके जो है वो तगड़े बाजू हैं, यहाँ पर उन तगड़े साथी यहाँ पर मंडी बहाउद्दीन में रहते हैं। तो इस वजह से उन्होंने मंडी बहाउद्दीन का जो है वो इंतखाब किया है। और इसके अलावा जब आपने बात की न्यूज़ वन की बंदिश के हवाले से, हम तो किसी चैनल की बंदिश के ना तो हक में है ना राइट में है, लेकिन बुनियादी तौर के ऊपर बड़ा ज़रूरी है कि हर चैनल को एक अपनी एडिटोरियल पॉलिसी जो है उनकी होनी चाहिए, क्योंकि ये चैनल जो है न्यूज़ चैनल्स हैं, करंट अफेयर्स के चैनल्स हैं। इसके ऊपर जो करंट अफेयर हो या जो आपकी न्यूज़ है, चाहे वो अपोजिशन के हवाले से हो, हुकूमत की कारकर्दगी से हवाले से हो, उसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए। किसी के हवाले से भी किसी की ज़ाती करदार कशी और ख़ास तौर के ऊपर किसी की ऊपर गैर अखलाकी करदार के हवाले से जो है वो गुफ्तगू जो है वो नहीं होनी चाहिए। तो मैं सबसे ये अपील करता हूँ कि उसको अपनी एडिटोरियल पॉलिसी को भी देखें, उसको भी रिव्यू करें। जहाँ तक रहेगी बात, आपने कहा कि नंबर आगे है पीछे है, उसको भी हम देख लेते हैं। और उसमें मैं समझता हूँ कि हमारी जानिब से जो है वो किसी चैनल के ऊपर ना कोई बंदिश है, ना कोई जो है वो रुकावट। आपने पॉइंट रेज किया, उसको भी देख लें। सर ये बताइएगा, अदम एतमाद की तहरीक अब आने जा रही है, क्या ये कामयाब हो पाएगी? देखें, बात ये है कि जब ये अदम एतमाद की बात करते हैं तो ये को 12वीं बार इन्होंने इस किस्म का ऐलान किया। कभी इस्तीफ़ों की कहानी, कभी अदम एतमाद की कहानी, कभी लॉन्ग मार्च की कहानी, कभी इस्तीफ़ों की कहानी। इनके अपने अरकान इनको सीरियस नहीं लेते। आज देखें, आज फिर सेनेट से वे कॉक का बिल पास हुआ है जो गैस के हवाले से। अब सेनेट में अक्सरियत तो इनकी है, आज फिर अपोजिशन को शिकस्त हुई है। आज जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, इससे 1 घंटा कबल अपोजिशन को सेनेट में शिकस्त हुई है। जिनके अपने 30-30, 35-35 अरकान जो हैं वो गायब हो जाते हैं हर बिल के मौका पर, वो इनके ऊपर अदम एतमाद नहीं है तो और क्या है। ये अपोजिशन एक दूसरे के ऊपर अदम एतमाद कर रही है। ये हुकूमत नहीं गिराएंगे, अपोजिशन को गिराएगी। और ये नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो लड़ाई है, ये नंबर 1 आने की तो लड़ाई नहीं है, ये दूसरी और तीसरी पोजीशन के लिए लड़ रहे हैं। कौन बनेगा अपोजिशन लीडर, ये उस चक्कर में। कोई ग्रुप नहीं है जी उनका, सब इमरान खान ग्रुप है। नवाज शरीफ की जो वतन वापसी के लिए ये कहते हैं जी आएंगे, आ रहे हैं, अब आ रहे हैं, इस हवाले से देखें नवाज शरीफ के हवाले से कभी हम सुनते थे किसी की प्लेटलेट्स कम हो गए, कभी सुनते थे ब्लड प्रेशर डाउन हो गया, कभी सुनते थे जो है वो दिल की सारी शरियानें बंद हो गई। मुझे आप बताएं, जिस बंदे की दिल की शरियानें बंद हो, अल्लाह ताला हर शख्स को बीमारी से महफूज रखे, किसी को ऐसी बीमारी ना हो। वो 4-4 फ्लोर चढ़ के जो है वो बिल्डिंगों के जा रहा है। वो डॉक्टर उनका अपना लिख के दे रहा है, भाई ये सफ़र नहीं कर सकते। वो 5-5 घंटे का लंदन से मैनचेस्टर बाय रोड सफ़र करके चले जाते हैं, वहाँ फैक्ट्रियाँ लगा रहे हैं बैठ के, कॉफ़ी पी रहे हैं, पिज़्ज़े खा रहे हैं, हाइड पार्क में वॉक कर रहे हैं, पोलो मैच देख रहे हैं, फिर कहते हैं हम सफ़र नहीं कर सकते। क्योंकि ये वो सारे सफ़र कर सकते हैं जहाँ इनकी फैक्ट्रियाँ लग सकती हैं, लेकिन जहाँ लूट मार का हिसाब देना है, क्योंकि वो जेल का सफ़र है, उसके लिए ये सारी बीमार, जिससे पूछेंगे दुनिया जहाँ की सारी बीमारियाँ इनमें निकलेंगी। बहुत शुक्रिया।